تتقون کو آپ سب سے پہلے سمجھ لیجئے وقع سے یہ اتقاع بننے والا لفظ متقی تقوا یہ سارے لفظ آپ لوگوں نے سنے ہیں اس کا ترجمہ بڑے آسانی سے ہم لوگ پرہیز کر لیتے ہیں پرہیز بھی اس کا ترجمہ بن جاتا ہے لیکن پرہیز کرنے سے پھر ہم کسی اور طرف چلے جاتے ہیں ہمارے ہاں سب سے بڑا پرہیزگار وہ سمجھا جاتا ہے جو دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لیتا ہے جو دنیا کی لذزوں سے اپنے آپ کو دور کرنے والا ہو اس کو ہم متقی گمان کرتے ہیں یہ متقی ہے بلکہ ہم کیا کرتے ہیں متقی کے ساتھ پرہیزگار کا ایک لاہگہ بھی لگا دیتے ہیں اردو زبان میں بھائی بڑا ہی متقی اور پرہیزگار قسم کا انسان میں نے دیکھا ہے اور میرے نزدیک تو متقی اور پریزگار وہ ہوتا ہے جس نے زندگی کی لذتوں سے جو میں لذتیں سمجھتا ہوں ان سے اپنے آپ کو دور رکھا ہے وہ چاہے کسی بھی قسم کی لذتیں اس زمانے کے حساب سے رائج ہوں آج کے زمانے میں ٹی وی ہو گیا موویز ہو گئیں ڈراماز ہو گئیں میوزک ہو گیا یا اور کوئی انٹرٹینمنٹ یا فنی چیز ہو گئی اس سے اپنے آپ کو دور کرنے والا آج کے زمانے کا متقی ہوگا اگر ہزار سال پہلے چلے جائیں تو اس زمانے کے اندر جو انٹرٹینمنٹ کی چیزیں تھی ان سے اپنے آپ کو دور کرنے والا وہ پریزگار متقی شمار کیا جاتا ہوگا جو متقی اور پرہیزگار کی اصطلاح ہے اس کے مطابق تو وہی وہ سمجھا جائے گا جو زندگی کی لذتوں سے اپنے آپ کو دور یا محروم کر دے کچھ اس میں ایک قدم ایک درجہ آگے بڑھ کر ان چیزوں کو بھی جو انسان کی نفسیات کے لیے لازم و ملزوم ہیں نکہ کر لینا اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کچھ دل لگی کی باتیں کر لینا ہنسی مذاق کر لینا گھر والوں کے ساتھ مل کر باتیں کرنا اس کو بھی وہ تقویٰ کی اور پریزگاری کے خلاف سمجھ رہے ہوتے ہیں خاموش نہ گھر کے اندر کے زیادہ بات کروں گا تو میرا تقویٰ کا زائل نہ ہو جائے یہ ساری وہ چیزیں جو ہمارے معاشروں میں ہمارے جو مذاہب ہیں ان معاشروں کے اندر ان سب جگہ پائی جاتی ہیں تو سے بھی کسی اور جگہ مفہوم نکل جاتا ہے کہ بھائی ہے کیا چیز آپ اس کو یہ سمجھ لیجئے کہ تقوا عربی زبان کے اندر محفوظ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا ایک مشہور مثال عام طور پر دیتے بھی ہیں آپ لوگوں نے سنی بھی ہوگی کہ اگر چاروں طرف کانٹے لگے ہوں تو عرب والے کس طریقے سے اپنے اس ابا کو سمیٹ سمیٹ کر چل رہے ہوتے ہیں اس کو عربی زبان میں تکوا کہتے ہیں صحیح ہے تقوا کی تعریف غلط نہیں ہے یہ والی بھی وہ کیا کرتے ہیں اس کانٹوں سے مراد زندگی کی جو لذت ہیں وہ مراد لے لیتے ہیں کہ جذبات کو مارو بچ بچ کے چلو زندگی کی لذتوں سے اپنے آپ کو دور کر کے چلو تقوا عربی زبان کے اندر جب کوئی گھوڑا کسی ایسی زمین پر اپنے پاؤں رکھ دے کہ اس کے پاؤں میں وہ شوز نہ ہو نعل موجود نہ ہو اپنے سموں کو بڑا بچا بچا کر جب وہ گھوڑا پاؤں رکھ رہا ہوتا ہے کہ کہیں کوئی کنکر میرے اس چاک کی ہوئے سم کے اندر داخل ہو کر میرے لیے اذیت کا باعث نہ بن جائے عربی زبان میں اس کے لیے وقل فرس کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے یہ ورب استعمال کیا جاتا ہے کہ گھوڑے نے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا یہ جتنی پریزرویٹوس ہوتی ہیں یہ ساری کی ساری تتقون کے اندر شمار کی جاتی ہیں اس کو سب کو اتقاؤن و وقایہ اور وقایا کے لفظ سے تعبیر کیا جاتا ہے یہ پریزرویٹوس کیا ہوتی ہیں یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو آپ کے لیے کسی چیز کو پریزرو کر سکیں مثال کے طور پر آج ہمارے ہاں دودھ پریزرو کر دیا جاتا ہے اس پریزرویٹوس کی وجہ سے کہ یہ ایک کیمیکل لگا دیا گیا ہے یہ کیمیکل آپ کے کی اس دودھ کو خراب ہونے سے بچائے گا اور قابل عمل رکھنے کے لیے کوشا رہے گا اس کے اندر ایسی چیز شامل ہوتی ہے جو پریزرف رکھتی ہے اس چیز کو عربی زبان میں ارتقاء کہتے ہیں وقایا اور وقایا پریزرویٹس کو کہا جاتا ہے محفوظ کر لینا مثال کے طور پر آپ گوشت کو پریزرف کرنے کے لیے فریج میں کیوں رکھتے ہیں تاکہ وہ پریزرف ہو جائے محفوظ ہو جائے قابل عمل رہے قابل استعمال رہے تو وہ جو آپ کا فریج ہے وہ اس کو بچانے والا نہیں واق کہلائے گا جو ارک قرآن کے اندر واقن بھی لفظ آیا ہے اس کو وقاع یا واق کے لفظ سے تعبیر کیا جائے گا کہ یہ آپ کے اس گوشت کو بچا رہا ہے <تصفح> یعنی اس کے اندر صرف اور صرف پرہیز کرنا نہیں ہوتا بلکہ محفوظ کرنا بھی شامل ہوتا ہے تاکہ قابل استعمال بھی رہے اس کے اندر استحکام موجود رہے اس کے اندر اس کی بقا قائم رہے اس میں ڈس انٹیگریشن موجود نہ ہو قرآن نے جو جتنے آپ کو احکام واضح کیے ہیں وہ سارے کیے ہی اس لیے ہیں تاکہ ڈس انٹیگریشن آپ کے اندر نہ رہے سیلاب کے آنے سے پہلے بند باندھنے کا جو عمل ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے اس عمل کو اتقاء کہا جاتا ہے محفوظ کر لینا آنے والے مسائب سے اپنے آپ کو تاکہ آپ کو وہ تکلیف نہ پہنچے جو اس کے آنے سے آپ کو پہنچنا یہ لازم ہو سکتی ہے دیکھیں نہیں ڈاکٹروں کا ڈاکٹر بتا رہے ہوتے ہیں کہ اپنے غذا کے اندر یہ چیزیں شامل کر لیجئے آپ کا جو بڑھاپا آنے والا ہے اس میں آپ کو ان چیزوں سے حفاظت ہو سکتی ہے اگر آپ نے ان چیزوں کا استعمال کیا اس کو عربی زبان میں اتقاع کہا جاتا ہے بس آپ اس کو ذہن میں رکھیں کہ تتقون اتقا وقا اس کی بنیادی معنی کیا ہیں کہ اپنے آپ کو اس طریقے سے محفوظ کر لینا ایسے انتظامات کر کے رکھنا جس سے آپ کے معاشرے کے اندر آپ کی زندگی کے اندر ڈس انٹیگریشن نہ ہونے پائے وہ انتشار نہ ہونے پائے جس سے آپ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں وہ گوشت آپ کا محفوظ ہو جائے کہ جس کو آپ نے فریج میں رکھ دیا ہے تاکہ وہ قابل عمل رہے اس کا وجود باقی رہے قرآن جتنے ہاں کام دے رہا ہے وہ اس لیے دے رہا ہے کہ آگا معاشرے کے اندر بگارے ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہ ہو اپنی صلاحیت سے ہاتھ نہ دو بیٹھیں ان چیزوں کا استعمال عربی زبان میں اتقاون اور تتقون کے لفظ سے تعبیر کیا جاتا ہے متقیق کہتے ہی ایسے شخص کو ہیں کہ جو ان چیزوں کا استعمال کرتا ہے ان حفاظتی تدابیر کو اختیار کرتا ہے جس کی وجہ سے اس کی صلاحیتیں ماننا پڑیں اس کا معاشرہ جو ہے وہ بہتر انداز میں گامزن رہے جتنے بھی احکام آپ قرآن کی تکتاکون کے ساتھ دیکھیں گے سب کے اندر بنیادی نقطہ یہی ہے آپ اسی فارملے کو اسی ترجم کو ذہن میں رکھیں ساری آیات قرآن سے نکال لیں تکتاکون والی تقوی والی اور متقین والی آپ کو معنی سمجھ میں آ جائے گا کہ متقی اور تقوی کا مطلب ہی حفاظتی تدابیر کو اختیار کرنا ہے وہ پریزرویٹیوز استعمال کرنے ہیں جس, جس سے آپ کے اندر ڈس انٹیگریشن والا معاملہ نہ ہونے پائے پہلی بات تو اس کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ لعلکم تتکون کا بنیادی جو مقصد ہے وہ کیا ہے کہ آپ اس انتشار سے اس ٹوٹ پھوٹ سے محفوظ رہ سکیں اور آپ کی صلاحیتیں مان نہ پڑیں بلکہ آپ کی جو بقا ہے وہ قائم رہے لعلکم تتکون شاید کہ تم حفاظتی تدابیر اختیار کر کے اپنے آپ کو محفوظ کرنے والے بن جاؤ کتنے ہم لوگ چیزیں استعمال کرتے ہوئے سوچ رہے ہوتے ہیں جب ہمیں اپنے صحت کی فکر ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ چیز استعمال نہ کروں ایسا نہ ہو کہ آنے والے ایام میرے لیے وہ مشکل کا باعث بنے یہ ایام کو ذہن میں رکھ لیے گا آگے ایام معدودات آ گیا ہے بس آپ اس سے اس کا لنک کر لیجئے